الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من والاهم وتبعهم وسار على نهجهم وصن بسنتهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في شان عظمة حبيبه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم معزز حاضرين محترم سامعين الكرام آئیے کو سننے اور سنانے سے قبل ہم اور آپ مل کر انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ حضور آقا نامدار سرور کون و مکہ سارے عالمین کے مختار مدینے کے تاجدار مکے کے سردار سید الابرار جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک مرتبہ محبت و عقیدت کے ساتھ بآواز بلند درود و سلام کا نذرانہ پیش کر لے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبی کی محبت بڑی چیز ہے نبی کی محبت بڑی چیز ہے خدا دے یہ دولت بڑی چیز ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے صلی اللہ علیہ وسلم محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے یہ علامہ اقبال رحمہ اللہ کا یہ بڑا پیارا شعر ہے جس میں آپ نے تمام دنیا کے مسلمانوں کو دین اسلام کا خلاصہ اور سارے قرآن و حدیث کا نچوڑ اور اس کا خلاصہ اس شعر میں فرما دیا کہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اسلام میں داخل ہونے میں سب سے پہلی شرط پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے پیارے آقا کی محبت حضور سے عشق اور محبت اگر کسی کے دل میں نہیں ہوگی تو اس کا ایمان اور اس کا اسلام لانا بے فیض ہوگا اور وہ ایمان و اسلام کے دائرے میں داخل نہیں ہو سکے گا اور صحیح بخاری شریف کی حدیث پاک ہے پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگو تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا اس وقت تک وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے والد سے اس کی اولاد سے حتیٰ کہ تمام انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں سارے انسانوں سے زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں سب سے زیادہ محبت میری جس کے دل میں آ جائے گی وہی شخص مومن ہوگا اور جس کے دل میں میری محبت کم ہوگی اور سارے لوگوں کی محبت میں اضافہ ہوگا وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا اور محبت رسول کے بارے میں قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے بڑے ہی واضح انداز میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کس طرح ہونی چاہیے پیارے آقا کی محبت کس انداز میں ہونی چاہیے اللہ نے اس کیفیت کو اس انداز کو قرآن کریم میں ارشاد فرمایا فرمایا قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره والله لا يهدي القوم الفاسقين قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے آٹھ محبتوں کا ذکر فرمایا آٹھ محبتوں کا فرمایا کہ اے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے ساری دنیا کے مسلمانوں کو میرا پیغام سنا دیجئے اگر تمہارے آبا و اجدا
اور تمہاری اولاد، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارا خاندان اور کنبہ، اور تمہاری محنت کی کمائی، اور تمہارا وہ تجارت جس کے نقصان کا تم خوف کھاتے ہو، تمہارے گھر جس کو تم پسند کرتے ہو، یہ ساری جو محبتوں کے مرکز ہے، یہ ساری جو محبتوں کے رشتے ہیں، یہ سارے محبتوں کے رشتے اور محبتوں کے مراکز ہے، اللہ نے فرمایا ان تمام کی محبت، اپنے آبا و اجداد کی محبت، اپنی اولاد کی محبت، اپنے بھائیوں کی محبت، اپنے خاندان والوں کی محبت، اپنی محنت کی کمائی کی محبت، اور اپنے اس تجارت کی محبت جس کے نقصان کا تمہیں خوف ہوتا ہے، اور جو تم بہترین عالیشان عمارتیں بناتے ہو، ان عمارتوں کی محبت، یہ تمام محبتیں، یہ تمام محبتیں اگر اللہ اور اس کے رسول اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ محبت ہو جائے، اللہ اور اس کے رسول سے بڑھ کر یہ دنیا کی محبت زیادہ ہو جائے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمری، اے دنیا کی محبت کو اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبت جو دنیا کو ترجیح دیتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبت اپنے رشتہ داروں سے کرتے ہیں، اپنے بھائیوں بہنوں سے کرتے ہیں، اپنے کاروبار و تجارت سے کرتے ہیں، اپنی دکان اور مکان سے کرتے ہیں، اللہ نے فرمایا اگر یہ تمام محبتیں اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے زائد ہو جائے، اللہ اور اس کے رسول کی محبت پر غالب آ جائے، تو اللہ نے فرمایا تو تم انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا عذاب کا فیصلہ تم پر نازل فرمائے گا، خدا کا عذاب تم پر نازل ہوگا اگر ساری محبتیں اللہ اور اس کے رسول کی محبت پر غالب آ جائے، اللہ اکبر۔ تو قرآن کی اس آیت مبارکہ کی تفسیر میں مفسرین کرام بیان کرتے ہیں کہ باپ سے تو محبت ہوتی ہے، ہونی بھی چاہیے، اولاد سے محبت یہ انسان کی فطرت میں ہے، اپنے بھائیوں سے، اپنی بیویوں سے محبت یہ انسان کی فطرت میں داخل ہے، اور اپنے کاروبار سے محبت، اپنے گھروں سے محبت، یہ انسان ان چیزوں سے محبت کرتا ہے، ان سے محبت کرنے سے منع نہیں کیا گیا، لیکن یہ ساری محبتیں اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے بڑھ کر نہ ہونے پائے، یہ ساری محبتیں اللہ اور اس کے رسول کی محبت پر غالب نہیں ہونی چاہیے، اگر ایسا ہو جائے یہ دنیا کے رشتہ داروں کی، دنیا کی تجارت کی، دنیا کے مکانات کی محبت اللہ اور اس کے رسول کی محبت پر غالب آ جائے گی، خدا اور اس کے رسول کی محبت نیچے ہو جائے اور دنیا کے ساری چیزوں کی محبت اس پر غالب آ جائے، اس پر سوار ہو جائے، تو اس وقت قرآن میں اللہ نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی تم پر اپنے عذاب کو نازل فرمائے گا، تم اللہ کے عذاب کے انتظار کرتے رہو، اللہ اکبر۔ تو معلوم یہ ہوا کہ پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اللہ کی محبت اور خدا کی راہ میں جہاد کی محبت، یہ ہمیشہ غالب رہنی چاہیے دنیا کی تمام محبتوں پر، دنیا کی رشتہ داری کی محبت، تجارت کی محبت، دکان کی محبت، گھروں کی محبت، یہ تمام محبتیں مغلوب ہونی چاہیے اور اللہ اور اس کے رسول کی محبت ان تمام محبتوں پر غالب ہونی چاہیے، اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہمیشہ ان تمام محبتوں پر سوار ہونی چاہیے، اسی لیے قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ لوگو اپنے آپ کو ٹٹولو، اپنے دلوں میں جھانک کر دیکھو، اپنی طبیعتوں میں غور کرو کہ تمہارے دلوں میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے زائد کسی دنیا کی چیز کی محبت آ رہی ہے، تو سمجھ جاؤ کہ تم اللہ کا عذاب تمہاری زندگی میں داخل ہوگا، خدا کا قہر نازل ہوگا۔ تو معلوم یہ ہوا سب سے بڑی چیز اللہ اور اس کے رسول کی محبت اور جہاد کی محبت ہے، اسی لیے اس آیت کی تفسیر میں مفسرین کرام فرماتے ہیں ایک ہے اللہ کی محبت، ایک ہے رسول کی محبت، اور علماء فرماتے ہیں دنیا میں ایسے لوگ تو دکھائی دیں گے، ایسے لوگ تو دکھائی دیں گے جو دعویٰ کرتے ہیں ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں لیکن رسول کی محبت ان کے دلوں میں نہیں ہے، ایسے لوگ دنیا میں پائے جاتے ہیں، یہود خدا سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، نصارہ خدا سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن رسول کی محبت ان کے دلوں میں نہیں ہے، ویسی خدا کی محبت اللہ کے پاس مقبول نہیں ہوگی،
خدا کے پاس اس محبت کا کوئی بدلہ نہیں دیا جائے گا جس محبت میں صرف خدا کی محبت ہو، رسول کی محبت جس کے سینے میں نہ ہو، خدا کی محبت اس کی قابل قبول نہیں ہوگی۔ لیکن دنیا میں ایسا کوئی نظر نہیں آئے گا، کوئی ایسا نظر نہیں آئے گا جو یہ کہے کہ میں رسول سے محبت کرتا ہوں، رسول سے پیار کرتا ہوں، لیکن اللہ سے محبت نہیں کرتا۔ ایسا کوئی دکھائی نہیں دے گا۔ جو رسول سے محبت کرتا ہے وہ خدا سے بھی محبت کرتا ہے، جو رسول سے پیار کرتا ہے وہ خدا سے بھی پیار کرتا ہے، جو رسول کو چاہتا ہے وہ خدا کو بھی چاہتا ہے۔ اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ لوگوں، محبت رسول ایمان کا مرکز اور محور ہے، ایمان کا مرکز ہے، ایمان کا سنٹر ہے۔ جس کا تعلق محبت رسول سے ہو جائے گا، اس کا تعلق محبت خدا سے بھی ہو جائے گا، محبت جہاد سے بھی ہو جائے گا۔ تو پیارے آقا کی محبت بڑی اہم چیز ہے۔ حضور کی محبت کے بغیر ایمان کامل نہیں ہوتا، ایمان کے دائرے میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے قرآن میں اللہ نے واضح طور پر فرما دیا کہ لوگو، اگر محبت رسول، محبت خدا، محبت جہاد سے بڑھ کر تمہارے دلوں میں کسی رشتہ دار کی، کسی دوست کی، کسی آبا و اجداد کی، کسی بیوی کی، کسی اپنی اولاد کی، کسی تجارت کی، کسی گھروں کی محبت اللہ اس کے رسول کی محبت سے زائد ہے، تو خبردار ہو جاؤ، ہوشیار ہو جاؤ، آگاہ ہو جاؤ، اللہ کے عذاب کا انتظار کرو، اللہ تعالیٰ تم پر اپنے عذاب کو نازل فرمائے گا۔ اسی لیے ہر دور میں، ہر زمانے میں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑی توجہ دی گئی۔ یہ وہی محبت رسول ہے، جس کے سینے میں محبت رسول آ جاتی ہے وہ ساری دنیا پر حکومت کرنے لگتا ہے، لوگوں کے دلوں پر حکومت کرنے لگتا ہے، جس کے دل میں عشق رسول کی شمع روشن ہو جائے۔ اور اگر محبت رسول کا ہم جائزہ لیں، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے سینوں میں محبت زبان سے کہنے میں بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں، محبت کی باتیں، عشق رسول کی باتیں زبان سے بڑی آسانی سے کرتے ہیں، لیکن عملی طور پر، عملی میدان میں محبت رسول، عشق رسول بہت ساری قربانیوں کا طلبگار ہوتی ہے، بہت ساری قربانیاں دینی پڑتی ہے۔ روایات میں آتا ہے، سیرت ابن ہشام میں ایک واقعہ نقل کیا گیا کہ حضرت، حدیث شریف میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ایک صحابی رسول زید بن دثنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کفار و مشرکین نے پکڑ کر دھوکے سے ان کو مدینے سے باہر نکال کر مکہ مکرمہ لے گئے، لے جا کر ان کو دھوکے سے گرفتار کیا۔ گرفتار کرنے کے بعد حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے گرفتار کرنے کے بعد مکہ مکرمہ کے پاس ایک کافی رہا کرتا تھا، جس کا نام صفوان بن امیہ تھا۔ یہ صفوان بن امیہ، جو امیہ کا بیٹا تھا، اس کے ہاتھوں کفار نے بیچ دیا صحابی رسول حضرت زید بن دثنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ جب کفار نے بیچ دیا تو یہ صفوان بن امیہ، اس کا باپ جنگ بدر میں امیہ کو مسلمانوں کے ہاتھ قتل کیا گیا تھا، کیونکہ وہ کفار و مشرکین کے ساتھ تھا، امیہ کو مسلمانوں نے قتل کیا تھا۔ صفوان کے دل میں اپنے باپ کے قتل کی، انتقام کی آگ بھڑک رہی تھی کہ میرے باپ کو مسلمانوں نے قتل کیا، لہٰذا میں اس کا انتقام لوں گا۔ جب صفوان کے ہاتھوں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فروخت کر دیا گیا تو اس نے کہا کہ یہ اچھا موقع مل گیا کہ اب میں اپنی دشمنی نکال سکوں، اپنی انتقام کی آگ جو بھڑک رہی ہے اس کو بجھا سکوں۔ اس نے سوچا کہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کر دیا جائے، چنانچہ اس نے مکہ مکرمہ کے حدود کے باہر لے گیا، حدود حرم کے باہر لے گیا۔ جب جیسے ہی لوگوں کو معلوم ہوا، کفار اور مشرکین کو، کہ ایک مسلمان صحابی رسول حضرت زید کو صفوان قتل کرنے کے ارادے سے حدود حرم کے باہر لے جا رہا ہے، تو ان تمام نے، کفار و مشرکین نے، ایک میلے کی طور پر اور ایک مذاق کی طور پر تمام کے تمام جمع ہو گئے۔ جمع ہو کر حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلے بہت تکلیفیں دی، بہت اذیتیں پہنچائی، اور ساری تکلیفیں، ساری اذیتیں پہنچانے کے بعد
حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب قتل کرنے کا پختہ ارادہ انہوں نے کیا تو اس وقت ابو سفیان جو ابھی اسلام نہیں لائے تھے، کلمہ طیبہ نہیں پڑھے تھے، بعد میں اسلام لائے، اس وقت مشرکین کے ساتھ تھے۔ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو اس وقت اسلام نہیں لائے تھے، انہوں نے حضرت زید سے پوچھا کہ اے زید، اے صحابی رسول، بڑی محبت رسول کا دم بھرتے ہو، یہ تو بتاؤ کہ کیا تم کو یہ بات پسند ہوگی، کیا تم کو یہ بات پسند ہوگی کہ آج تمہاری اس جگہ پر جہاں تم کو قتل کیا جا رہا ہے، تمہاری گردن کو کاٹا جا رہا ہے، تلوار تمہارے سامنے کھڑی ہوئی ہے، تم کو اس دنیا سے رخصت کیا جا رہا ہے، تم ہمیشہ کے لیے مر جانے والے ہو، کیا تم کو یہ پسند ہے؟ کیا تمہارے لیے یہ بات خوشی ہوتی کہ اگر تمہاری جگہ تمہارے نبی، تمہارے رسول جن کا تم نے کلمہ طیبہ پڑھا ہے، وہ رسول تمہاری جگہ ہوتے اور تم چین و سکون کے ساتھ اپنے اہل و عیال کے ساتھ گھر میں مزے میں اطمینان میں رہتے، کیا تم کو یہ پسند ہے؟ تو قربان جائے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑا پیارا جواب دیا، فرمایا کہ اے بدبخت، اے کفار و مشرکین، میری اس جگہ پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہونا اور حضور کو نعوذ باللہ من ذالک قتل کیا جانا اور میں اپنے گھر میں اہل و عیال کے ساتھ چین و اطمینان کے ساتھ رہنا، یہ مجھے گوارا ہونا، یہ مجھے پسند ہونا تو دور کی بات ہے۔ فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں ہو، حضور اپنے گھر میں ہیں اور پیارے آقا کو ایک کانٹا بھی چبھ جائے، پیارے آقا کو ایک کانٹا بھی چبھ جائے اور میرے سرکار کو ایک کانٹا چبھنے سے تکلیف ہو جائے اور میں اپنے گھر میں آرام سے رہوں، مجھے یہ بھی گوارا نہیں ہے، مجھے یہ بھی برداشت نہیں ہے۔ اللہ اکبر، میری جگہ حضور کا ہونا، میری جگہ سرکار کا نعوذ باللہ من ذالک قتل کیا جانا اور میں اپنے اہل و عیال کے پاس چین و اطمینان سے رہنا، یہ پسند تو دور کی بات ہے، حضور جس گھر میں ہے پیارے آقا کو ایک کانٹا بھی چبھ جائے وہ مجھے ہرگز پسند نہیں ہے، وہ مجھے برداشت نہیں ہے، یہ محبت رسول ہے، یہ پیارے آقا کی عشق ہے۔ فرماتے ہیں کہ لوگوں، سب کچھ ہوگا لیکن آقا کی ذات بابرکت حضور کے عشق و محبت میں کبھی کمی نہیں آئے گی۔ چنانچہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کفار و مشرکین نے قتل کر ڈالا، آپ نے جامع شہادت نوش فرمایا۔ یہ محبت رسول کی ایسی کئی مثالیں ملتی ہیں، اور محبت رسول کی مثالوں میں روایات میں آتا ہے کہ ایک صحابی رسول کو ان کی پیارے آقا کے وصال مقدس کے بعد، حضور کے وصال مقدس کے بعد، ایک صحابی رسول کی آنکھیں چلی گئی، آنکھوں کی بینائی ختم ہو گئی۔ امام بخاری نے الادب المفرد میں یہ روایت ذکر کی ہے کہ ایک صحابی رسول کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی، لوگ ان کے پاس آئے دلاسا دینے کے لیے، عیادت کرنے کے لیے، افسوس کرنے کے لیے کہ آپ کی آنکھوں کی بینائی ختم ہو گئی ہے۔ قربان جائے وہ صحابی رسول کے ایمان پر، فرمانے لگے کہ لوگوں، یہ آنکھیں یقیناً مجھے لذیذ تھی، یہ آنکھیں یقیناً مجھے پسند تھی، لیکن جب تک پیارے آقا کا دیدار مبارک کرتا، یہ آنکھوں کا عزت اور یہ آنکھوں کا احترام میرے نزدیک تھا۔ اب حضور اس دنیا میں پردہ فرما چکے ہیں، پیارے آقا کا وصال مقدس ہو چکا ہے، پیارے آقا کے چہرے انور کی زیارت نہیں ہو رہی ہے، اب مجھے میرے آنکھوں کے جانے کی کوئی فکر نہیں ہے، کوئی غم نہیں ہے، میں آنکھوں سے محبت اس لیے کرتا تھا کہ پیارے آقا کا دیدار کرتا رہوں، چہرے مصطفیٰ کو تکتا رہوں، حضور کے چہرے مبارکہ کو دیکھتا رہوں، اسی لیے میں اپنی آنکھوں کو پسند فرمایا کرتا تھا۔ اللہ اکبر۔ اور شواہد النبوہ میں علامہ جامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے مؤذن حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لکھا ہے کہ جب ان کو خبر دی گئی، حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مؤذن رسول تھے، ان کو خبر دی گئی کہ پیارے آقا کا وصال مقدس ہو گیا، حضور کا وصال مقدس ہوا، پیارے آقا دنیا سے پردہ فرما چکے۔ جیسے ہی خبر ملنا تھا، غم کے مارے، تکلیف کے مارے، مصیبت اور اتنی غمناک لہجے میں اللہ سے دعا کرنے لگے کہ مولا تو میری آنکھوں کی بینائی لے لے، چہرے مصطفیٰ کے بغیر جینا میرے لیے ناممکن ہے۔ اللہ اکبر۔
کیسا عشق رسول تھی، کیسی محبت رسول ان کے سینوں میں تھی. انہوں نے یہ دعا کی کہ مولا میری آنکھوں سے میری آنکھوں کی بینائی لے لے، مصطفیٰ جان رحمت کے چہرے کے بغیر ہم دنیا میں رہ نہیں سکتے، حضور کے دیدار کے بغیر ہم دنیا میں جی نہیں سکتے، ہم تو میری آنکھوں کی بینائی لے لے. جیسے ہی انہوں نے تڑپ کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، مولا نے ان کی آنکھوں کی بینائی کو ختم کر دیا. اللہ اکبر. صحابہ کرام حاضر ہوئے، عرض کرنے لگے کہ کیا بات ہے، ایسی کیوں دعا کیے، ایسی دعا کرنے کی کیا وجہ تھی؟ تو انہوں نے کہا کہ لوگوں، میں آنکھوں کو یقیناً آنکھوں سے محبت تھی، لیکن چہرے مصطفیٰ کے بغیر میری آنکھیں حضور کے چہرے کے بغیر دنیا کا کوئی حسن و جمال کو پسند نہیں کرتی. دنیا کی کوئی چیز قابل دید نہیں ہے، قابل دید کوئی چیز تھی تو چہرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھا. اللہ اکبر. یہ محبت رسول ہے، یہ عشق رسول ہے، جو صرف زبان سے نہیں عملی طور پر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین دنیا کو دیا کرتے. اور محبت رسول کے کیا کہنے، محبت رسول کے کیا کہنے. روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ جنگ احد میں یہ خبر مشہور ہو گئی کہ پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ احد میں شہید ہو گئے، حضور کو جام شہادت موج فرما گئے. پیارے آقا کی شہادت کی خبر جنگ احد میں پھیل گئی. جیسے ہی جنگ احد سے قافلہ اور مسلمانوں کا لشکر واپس آنے لگا، یہ خبر مدینہ پاک کے رہنے والی ایک ضعیف خاتون کو ملی، ایک ضعیفہ صحابیہ کو ملی. بے چین ہو کر، بے قرار ہو کر مدینہ کی گلیوں سے نکل گئی اور اس آنے والے قافلے سے، مسلمانوں کے لشکر سے، صحابہ کرام سے پوچھنے لگی وہ خاتون کہ کیا پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم حقیقت میں جام شہادت نوش فرما لیے، کیا پیارے آقا اس دنیا سے پردہ فرما گئے؟ اتنا کہنا تھا، کسی نے صحابہ کرام کے مجموعے میں سے کسی نے کہا کہ اے خاتون، کیا تجھے خبر نہیں ہے کہ اس جنگ میں تیرا باپ فوت ہو چکا ہے، تیرے باپ کی شہادت ہو گئی؟ اس نے کہا کہ مجھے باپ کی فکر نہیں ہے، پہلے رسول اللہ کی حالت بتلاؤ، پیارے آقا کیسے ہے. اللہ اکبر. کسی نے آگے بڑھ کر اس خاتون سے کہا کہ تیرے بھائی نے اس جنگ میں جام شہادت نوش کیا، تیرا بھائی شہید ہو گیا. اس نے کہا کہ بھائی کی شہادت کی غم نہیں ہے، پہلے پیارے آقا کے بارے میں مجھے خبر پہنچا دو. اور آگے بڑھی، کسی نے اس کو کہا کہ تیرے شوہر کا انتقال ہو گیا، اس نے کہا شوہر کے انتقال کی فکر نہیں، پہلے پیارے آقا کے چہرے مبارک کی بات کرے. اللہ اکبر. کیسا عشق رسول، کیسی محبت رسول. لوگوں نے کہا کہ تیرے شوہر کے انتقال ہو گیا، تیرا باپ اس جنگ میں شہید ہو گیا، تیرا بھائی اس جنگ میں شہید ہو گیا. نہ باپ کی محبت، نہ بھائی کی محبت، نہ شوہر کی محبت، یہ ساری محبتیں اپنی جگہ، محبت رسول پر ساری محبتیں قربان ہے، عشق رسول پر دنیا کا سارا عشق قربان ہے. اس خاتون سے کہا گیا کہ الحمدللہ پیارے آقا خیر و عافیت کے ساتھ ہے، حضور اطمینان کے ساتھ ہے، پیارے آقا چین و اطمینان کے ساتھ، عافیت کے ساتھ ہے. جب یہ بات اس نے سنی تو پیارے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہو کر حضور کے چہرے مبارکہ کی زیارت کر کر عرض کرنے لگی کل مصیبت بعدک جلل، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کا وجود ہمارے درمیان میں ہے، دنیا کی تمام مصیبتیں ہمارے لیے ہیچ ہے، دنیا کی ساری مصیبتیں ہمارے لیے آسان ہے، حضور اگر آپ ہمارے درمیان میں تشریف فرما ہو. اللہ اکبر. یہ عشق رسول تھا. باپ سے محبت کس کو نہیں ہوتی، شوہر سے محبت بیوی کو کتنی ہوتی ہے. شوہر ہی سے بیوی کا وجود پایا جاتا ہے، شوہر ہی سے بیوی کی ساری زندگی چلتی ہے. لیکن بیوی اس خاتون نے بتلا دیا کہ لوگوں، شوہر کی محبت ہے، باپ کی محبت ہے، بھائی کا پیار ہے، لیکن یہ ساری محبتیں محبت رسول پر غالب نہیں ہے، محبت رسول دنیا کی ساری محبتوں پر غالب ہے، دنیا کی ساری محبتوں پر سوار ہے. اسی لیے وہ زمانے میں سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جو وابستگی، جو عشق، جو محبت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو تھا، دنیا نے ایسا عشق کے نظارے اس صفحے ہستی پر، چشم فلک نے ایسے عشق کے نظارے نہیں دیکھے. صفحے ہستی پر محبتیں کرنے والے بہت آئے، پیار کرنے والے بہت آئے، محبتوں کی قربانی دینے والے بہت آئے، لیکن جو محبت
جو پیار، جو عشق صحابہ کرام پیارے آقا سے کیا کرتے تھے، ایسی محبت کی مثالیں دنیا میں نہیں دکھائی دیتی، ایسے عشق کی مثالیں دنیا میں دکھائی نہیں دیتی. اور روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ عبداللہ بن ابی بن سلول جو رئیس المنافقین تھا، تمام منافقوں کا سردار تھا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بظاہر ایمان کی بات کرتا، مسلمانوں کے ساتھ نمازیں پڑھتا، لیکن دل میں حضور کی تعلق سے عداوت تھی، بغض تھی، نفرت تھی. تو ایک مرتبہ غزوہ بنی مصطلق سے واپسی کے وقت اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا، لئن رجعنا الی المدینہ لیخرجن الاعز منہا الاذل. لوٹتے وقت اس نے کہا کہ اگر ہم مدینہ کو لوٹیں گے، شہر مدینہ کو واپس لوٹیں گے، تو ہم میں جو سب سے زیادہ عزت دار ہے، سب سے زیادہ عزت دار ہے، وہ سب سے زیادہ ذلیل اور کمتر انسان کو مدینے سے باہر نکال دے گا. یہ کہتے ہوئے اس نے عزت دار اپنے آپ کو کہا، سب سے زیادہ عزت دار اپنے آپ کو کہا، اور ذلیل اور رسوائی کی جو بات کی پیارے آقا کی طرف نسبت کی. جب یہ بات، یہ خبر صحابی رسول عبداللہ بن ابی بن سلول کے بیٹے جو مسلمان تھے، پیارے آقا کے سچے وفادار تھے، حضور کے سچے غلام تھے، صحابی رسول تھے، منافق کے بیٹے تھے، ایمان مضبوط تھا، جب ان کو خبر ہوئی کہ میرے باپ نے اپنے آپ کو عزت دار کہا، اپنے آپ کو حضور کے مقابل میں زیادہ عزت دار کہا، جیسے ہی یہ خبر اس بیٹے کو ملی، تو بیٹے کا نام عبداللہ ہے، سیدھے تلوار کو نیام سے باہر نکالا، شمشیر برہنہ لے کر اپنی باپ کے پاس گیا، اور باپ کے پاس جا کر یہ صحابی رسول عبداللہ جو رئیس المنافقین جن کا باپ تھا، اس کی گردن پر اپنی تلوار کو رکھتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اے رئیس المنافقین، اے عبداللہ بن ابی بن سلول، مجھے خبر ملی ہے کہ تم میرے باپ تو ہو، لیکن مجھے خبر ملی ہے کہ تم نے اپنے آپ کو بہت عزت دار کہا پیارے آقا کے مقابل میں. فرمایا کہ یہ تلوار اس وقت تک نیام میں نہیں جائے گی جب تک تو اپنی زبان سے یہ نہ کہے کہ میں ذلیل ہوں، میں کمتر ہوں، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ باعزت، سب سے زیادہ بامکرم ہے. جب تک اپنی زبان سے حضور کو عزت دار نہیں کہے گا، جب تک اپنی زبان سے اپنے آپ کو ذلیل نہیں کہے گا، میں اپنی تلوار کو نیام میں نہیں رکھوں گا، ورنہ تیری گردن کوڑا دوں گا. اللہ اکبر. قربان جائے باپ بیٹا، یہ رشتہ داری، یہ محبت، یہ ساری اپنی جگہ، لیکن محبت رسول پر ایک رمق برابر بھی کمی نہیں آیا کرتی. اس باپ نے اپنی زبان سے بیٹے سے کہنے لگا، ڈرتے ہوئے، گھبراتے ہوئے، کہ ہاں پیارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی باعزت، بہت ہی بامکرم ہے، اور میں ذلیل ہوں، میں کمتر ہوں. اس وقت آپ نے تلوار کو کھینچ لیا. تو معلوم یہ ہوا، قرآن نے اللہ نے فرمایا کہ لوگو، اگر تمہارے دلوں میں باپ کی محبت زیادہ ہو جائے گی پیارے آقا کی محبت سے زائد، تو فرمایا کہ اللہ کا عذاب تم پر آ جائے گا. اور صحابہ کرام کی دل قلوب پاکیزہ تھے، ان کے دلوں میں عشق رسول، محبت رسول، عشق رسول اس حد تک رچ اور بس گیا تھا کہ انہوں نے نہ اپنے سامنے باپ کو دیکھا. اور کئی ایسی روایتیں ملتی ہیں کہ ایک صحابی رسول، مشہور حدیث پاک ہے، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک مرتبہ ان کے فرزند نے فرمایا کہ والد محترم، ایک مرتبہ ہوا یہ تھا میں اسلام نہیں لایا تھا، آپ مسلمانوں کے ساتھ تھے، مسلمانوں کے ساتھ جنگ کر رہے تھے، اور میری تلوار مشرکین کے ساتھ تھی، میں مشرکین کے ساتھ تھا، کفار کے ساتھ تھا. ایک مرتبہ جنگ کے موقع پر ہوا یہ کہ میری تلوار کے نیچے آپ کی گردن آ گئی تھی، میری تلوار کے نیچے آپ کی گردن آ گئی تھی، میں چاہتا تو اپنی تلوار چلا دیتا، لیکن باپ کی محبت غالب آ گئی، باپ کی محبت غالب آ گئی، سوچا کہ میرے والد ہے، کیسے قتل کروں، اسی لیے تلوار کو اٹھا دیا. قربان جائے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان پر، عشق رسول پر، صرف زبانی عشق رسول نہیں، صرف زبانی محبت رسول کی باتیں نہیں، عملی طور پر آپ نے فرمایا کہ اے بیٹا،
قسم بخدا اگر اس کا معاملہ برعکس ہوتا، اگر اسلام کے زمانے میں مسلمانوں کے ساتھ ہوتا اور تو کفار و مشرکین کے ساتھ ہوتا اور میری تلوار کے نیچے تیری گردن آ جاتی، بیٹا قسم بخدا یہ نہیں سوچتا کہ میرا بیٹا ہے، دشمن رسول ہے سمجھ کر تلوار کو چلا دیتا، تیری گردن کو جدا فرما دیتا۔ اللہ اکبر، یہ محبت رسول، یہ عشق رسول، یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے سینوں میں بسا کرتی۔ آج ضرورت اسی بات کی ہے کہ جو محبت رسول کا جو رشتہ ہونا چاہیے، حضور سے محبت کی اور عشق کی جو پیار ہونی چاہیے، جو وابستگی ہونی چاہیے، آج وہ وابستگی، وہ محبت سے ہم روز بروز دور ہوتے چلے جا رہی ہے۔ دنیا کی محبت ہمارے سینوں میں جگہ بنا رہی ہے، ماں باپ کی محبت، اولاد کی محبت، کاروبار کی محبت، تجارت کی محبت، مکانات کی محبت، بلڈنگوں کی محبت، بزنس کی محبت، بینک بیلنس کی محبت، مال و دولت کی محبت، یہ ساری دنیا کی محبتیں ہمارے سینوں کو کالا کر رہی ہے، ہمارے سینوں کو دنیا کی محبتیں غالب آ رہی ہے اور ہمارے سینے میں عشق رسول، محبت رسول کی کمی ہو رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہم ذلت اور رسوائی کی طرف قدم جا رہا ہے اور مسلمان پریشانی اور مصیبتوں کا شکار ہو چکے ہیں۔ ضرورت اسی بات کی ہے، یہ نہیں کہتا، نہ اسلام کہتا ہے نہ قرآن کہتا ہے کہ کوئی اپنی اولاد سے محبت نہ کرے، کوئی کاروبار سے محبت نہ کرے، کوئی تجارت سے محبت نہ کرے، کوئی مال و دولت سے محبت نہ کرے، یہ اسلام نہیں کہتا۔ اسلام تو کہتا ہے کہ یہ محبتیں ہو، لیکن ان محبتوں کو زندگی کا مقصد نہ بنا لے، ان محبتوں کو زندگی کا مقصد نہ بنا لے، زندگی کا اوڑھنا بچھونا اسی کاروبار اور تجارت کو نہ بنا لے، یہ ساری چیزیں ایک طرف ہو، محبت رسول ہمیشہ ہمارے سینے پر غالب ہو۔ حضور کی محبت، حضور کا پیار، حضور کا عشق، سرکار مدینہ سے تعلق غلامی، یہ مضبوط ہونی چاہیے۔ یہ جتنا مضبوط ہوگا اللہ کے پاس ہمارا مرتبہ اتنا ہی بلند ہوگا، دنیا بھی ہماری کامیاب ہوگی، آخرت میں بھی ہم کامیابی سے سرفراز کیے جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے، حضور کی محبت میں جینے مرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کی محبتوں سے ہمارے سینوں کی حفاظت فرمائے، اللہ اور اس کے رسول کی محبت دنیا کی ساری محبتوں پر غالب فرمائے، کہنے سننے سے زیادہ مجھے اور ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ واخر دعوانا